شیخ الجامعہ ڈاکٹر خواجہ محمد شاہد، محترمہ راجکماری اندرا دیوی دھنراج گیرجی، ڈاکٹر نواب میر اصغر حسین، راجہ شام گوپال سنچر، بہت محترم مہمان ڈاکٹر داؤد اشرف، قابل احترام پروفیسر اشرف رفیع، محترم پروفیسر خالد سعید صاحب، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اساتذہ، کارکنان اور مہمانان گرامی، مرکز برائے اردو زبان و ادب اور ثقافت مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس پہلے مہاراجہ سر کشن پرشاد میموریل لیکچر عطا کردہ راجکماری اندرا دیوی دھنراج گیرجی میں ہم آپ سب کا تہہ دل سے خیر مقدم کرتے ہیں۔ اس پروگرام کی ابتدا کے لیے میں اظہر علی، طالب علم شعبہ عربی ایم اے عربک سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ یہاں آئیں اور پروگرام کا تلاوت کلام پاک سے آغاز کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في وأقيم الوزن إذان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات والحمد ذو العصف والريحان ربكما تكذبان أنا من صلصال كالفخر وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان ربكما تكذبان صدق الله العظيم۔ جو آیتیں آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی گئی ہے اس کم سے جو نہایت ہی مہربان اور رحم والا ہے، رحمان نے ہی قرآن کی تعلیم دی، اس نے انسان کو پیدا کیا پھر اس کو گویا کے ساتھ چلتے ہیں، بغیر تنے کے درخت اور تنے دار درخت، اسی نے آسمان کو اونچا کیا اور تولنے میں کمی بیشی نہ کرو، انصاف اور حق رسانی کے ساتھ وزن کو ٹھیک رکھو، اس میں میوے اور کھجور کے درخت ہیں جن پر غلاف ہوتا ہے اور اس میں غلے ہیں جن میں اے انسو جن تم اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ آج سے 50 برس پہلے اگر کسی کو ہندوستان کے اکابر اور عمرا کی صحبتیں نصیب ہوئی ہوں اور وہ آج انہی کی صحبتوں میں پھر بیٹھے تو وہ محسوس کرے گا کہ وہ کسی دوسری دنیا میں آ گیا ہے۔ دور کیوں جائیے،
گزشتہ ربع صدی کے حیدرآباد کی تہذیب کچھ اتنی بدل گئی ہے کہ آج سے 25 برس پہلے کے واقعات بھی افسانے کی طرح پڑھے جا سکتے ہیں۔ مہاراجہ سر کشن پرشاد شاد ایک ایسے زمانے میں پیدا ہوئے جس کو ہندوستان اور دکن میں مشرقی اور مغربی تہذیب کا سنگم کہا جا سکتا ہے۔ راجہ نریندر آجہانی کی آغوشی تربیت نے ان میں وہ ساری صفات جمع کر دی تھیں جو قدیم امرائے ہند کا ترہ امتیاز تھا۔ ان کے اخلاق کی تعمیر عجیب ہمگیر صفات کے مسالے سے ہوئی تھی۔ ان کی صحبت ایک دبستان علم و ادب تھی جہاں بیٹھ کر ذوق علم رکھنے والے کا دل اٹھنا گوارا نہ کرتا تھا، اور کوئی مسئلہ ایسا نہ تھا جس میں وہ اپنی رائے نہ رکھتے ہوں۔ فلسفہ، تصوف، علم کلام، شعر و ادب، ہر فن کے باکمال لوگ اگر کسی محفل میں یکجا دیکھے جا سکتے تھے تو وہ مہاراجہ سر کشن پرشاد شاد کی محفل تھی۔ آج ایک بھی صحبت ایسی نظر نہیں آتی جہاں ایک عظیم المرتبت امیر، ہونٹوں پر مسکراہٹ، چمکتی ہوئی پیشانی، انکسار اور تواضع کے ساتھ جھکی ہوئی گردن اور ہر ایک دل پر اپنی محبت کا سکہ جمع دینے والے اخلاق کے ساتھ صدر بزم ہو۔ اس مبارک اور مسعود موقع کی مناسبت سے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے انسٹرکشنل میڈیا سینٹر نے مہاراجہ سر کشن پرشاد شاد کی زندگی پر شاد ایک انمول رتن نام کے نام سے ایک ڈاکیومنٹری فلم تیار کی ہے۔ اب اس فلم کی نمائش آپ کے سامنے کی جائے گی۔ شاد ایک انمول رتن، اے ڈاکیومنٹری فلم آن دا لائف اینڈ ورک آف مہاراجہ سر کرشن پرشاد شاد، دا فارمر پرائم منسٹر آف ایسٹ وائل دکن۔ دس ڈاکیومنٹری از شارٹ لسٹڈ اینڈ اسکرینڈ ایٹ نیشنل لیول شارٹ فلم ڈاکیومنٹری فلم اینڈ اینیمیشن فلم فیسٹیول 2014، آرگنائزڈ بائی نیشنل اکیڈمی آف سینما اینڈ ٹیلیویژن بینگلورو، اینڈ اٹ واز ویل اپریشیٹڈ بائی ون اینڈ آل۔ دس ڈاکیومنٹری از ریٹن بائی ڈاکٹر عقیل ہاشمی، فارمر ہیڈ ڈپارٹمنٹ آف اردو عثمانیہ یونیورسٹی، پروڈیوسڈ اینڈ ڈائریکٹڈ بائی میڈیا سینٹر پروڈیوسر مسٹر محمد مجاہد علی۔ اب آپ کے سامنے اس فلم کی نمائش پیش کی جائے گی۔ میں کون ہوں کیا بتاؤں اے شاد، مسکین ہوں بندہ خدا ہوں۔ مہاراجہ سر کشن پرشاد شاہ، صدر اعظم، مملکت آصفیہ، مشترکہ تہذیب کے علم بردار، علماء کے قدردان و سرپرست، عمرہ و اعلیٰ مراتب اصحاب کے محسن، دوستوں کے غم گسار و ملنسار، محتدین کے لیے قابل عزت افسر، اردو شعر و ادب کے دل دادا، معاملہ فہم وزیر با تدبیر، یکجہتی و رواداری کی عظیم، روشن و تابناک شخصیت، ہندو مسلم اتحاد کی علامت تھے۔ مہاراجہ سر کشن پرشاد شاہ 28 جنوری 1864 عیسوی مطابق 18 شعبان 1280 ہجری کو ہندو کتری گھرانے میں حیدرآباد میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام راجہ ہری کشن اور والدہ کا نام جوالا رانی تھا۔ مہاراجہ کے جد اعلیٰ مہاراجہ چندولال شاداں، مغل شہنشاہ اکبر اعظم کے وزیر راجہ ٹوڈرمل کی ساتویں پشت میں تھے۔ کشن پرشاد کی ابتدائی تعلیم و تربیت ان کے نانا راجہ نارائن پرشاد کے ہاں ہوئی۔
جو خود بھی چوتھے آصف جاہ حکمران نواب ناصر الدولہ کے پیشکار تھے۔ اکبر کے زمانے میں مہاراجہ کے جد امجد راجہ ٹوڈرمل اکبر کے نورتنوں میں سے تھے۔ ٹوڈرمل کی ساتویں پیڑھی میں راجہ چندولال آتے ہیں جو مہاراجہ کشن پرشاد کے پرنانا تھے، اور مہاراجہ چندولال اور ان کے بعد ان کے پوتے مہاراجہ نریندر اور پھر مہاراجہ کشن پرشاد، ان تینوں کو اس بات کا عزت حاصل تھی کہ وہ وقت وحد میں پیشکار بھی رہے اور صدر اعظم یعنی وزیر اعظم اس زمانے کے لحاظ سے وزیر اعظم بھی رہے۔ مہاراجہ سر کشن پرشاد نے عربی، فارسی، اردو اور سنسکرت کے علاوہ انگریزی کی باقاعدہ تعلیم حاصل کی۔ گھوڑ سواری، تیر اندازی، مصوری، خطاطی اور موسیقی میں بھی مہارت حاصل کی، اور جب راجہ نارائن پرشاد کا انتقال ہوا تو خاندانی خدمات کے سلسلے کو قائم رکھتے ہوئے نواب میر محبوب علی خان نے سن 1892 عیسوی میں مہاراجہ کو پیشکار اور وزیر فوج کے عہدوں پر فائز کیا، بعد ازاں راجہ راجایاں کے خطاب سے سرفراز کیا۔ حکومت برطانیہ نے مہاراجہ کو سن 1903 عیسوی میں کے سی آئی ای اور سن 1910 عیسوی میں جی سی آئی ای کے خطابات عطا کیے۔ مزید 1905 عیسوی میں مدار المحام کے ساتھ ساتھ یمین السلطنت کے اعلیٰ اعزاز سے بھی نوازا۔ نظام کی طرف سے ان کو یمین السلطنت کا خطاب دیا گیا جو کسی اور کو نہیں ملا ہے۔ ویسے تو بہت سے جنگ اور بہادر اور دولہ وغیرہ ہوئے ہیں لیکن ملک ہوئے ہیں، لیکن یمین السلطنت کا خطاب کسی اور کو نہیں ملا، تو دیٹ واز ہز اپریسیشن، دا نظامز اپریسیشن آف ہز، ان کی جو خدمات تھے۔ مہاراجہ کی ازدواجی زندگی بھی بڑی مطمئن اور کامیاب رہی۔ انہوں نے 3 شادیاں ہندو گھرانوں میں کی جبکہ 4 شادیاں مسلمان گھرانوں میں۔ سبھی رانیوں اور بیگمات کو مساویانہ درجات دیے گئے۔ 14 بیٹیاں تھے ان کو، 5 بیٹے تھے، ہندو مسلمان سب مل کے۔ میں کچھ بالکل اپنے گھر کے واسطہ معلوم، سسرال میں رہنے تھا، میں مائکے کرتا تھا، سب مجھے بہت پیار کرے، بہت محبت کرے۔ مہاراجہ بہادر تو بالکل اپنی بیٹی سمجھتے تھے، بڑی رانی مجھے بہت چاہتے تھے۔ میں ان کے نگئی تو برابر میں سے ملنا، بات کرنا، بہت محبت جتنی میں کو ملی سسرال سے، میں سمجھتی ہوں کسی کو نہیں ملی۔ بہت انہوں بہت اس کے تھے، عزت کے، بہت محبت کے۔ مہاراجہ بہادر کا تو چھوڑوں گا، ایک ایک چیز ان کی یاد کرتے بہت مشکل ہوتی۔ ہولی ہم سب مل کو کھیلتے تھے، دیوالی کو جانا، ہم سب مل کو پٹاخے چھوڑنا، کبھی وہ مذہب کی کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ ہندو اپنے مذہب میں، سنی اپنے مذہب میں، شیعہ اپنی مذہب میں، بالکل آزادی تھی۔ جب میری شادی، میرے باپ دو باتیں بولے، بولے تمہاری شادی ہو رہی ہے، تمہیں بہت سے سونگتے لے نندائے سے، تم بڑوں کا ادب کرنا ہے، چھوٹوں سے محبت کرنا۔ مہاراجہ نے اپنی تمام اولادوں کی پرورش کے سلسلے میں مذہبی نقطۂ نظر کا لحاظ رکھا، یعنی ہندو اولاد کو ہندو رسم و رواج کے تحت اور مسلمان اولاد کا اسلامی اصولوں کے مطابق تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا۔ اس طرح اپنے ہی خاندان میں ہندو مسلم اتحاد کی بہترین اور کامیاب مثال قائم کی۔ مہاراجہ نے سب کو آزادی دی تھی کہ بھائی تم اپنے بچے اپنے اپنے مذہب کے لحاظ سے بڑے کرو اور ان کی تعلیم کرو۔ تو اس دیوڑی میں، مہاراجہ کی دیوڑی میں جو ایٹماسفیئر تھا، آئی تھنک دیٹ از ٹرو سیکولرزم۔ یعنی سیکولرزم جو ہے یہ نہیں ہے کہ بھائی آپ یہ کریں، سیکولرزم از آزادی ٹو ڈو واٹ یو وانٹ اینڈ ٹالرنس اینڈ ایکسیپٹنس، کہ بھائی لوگ، پیپل آر ڈفرنٹ۔ تو ہمارے خاندان، ہمارے ماں باپ اور ہمارے سورٹ آف ہمارے چچا اور ہمارے پھوپھی اور ہمارے جو خاندان کے لوگ ہیں، وہ ایک ایسے ایٹماسفیئر میں بڑے ہوئے کہ دے ور فری ٹو ڈو واٹ دے وانٹڈ، دیٹ واز دیئر پرسنل افیئر، بٹ دے ایکسیپٹڈ دیٹ ادر پیپل آر ڈفرنٹ، اینڈ دیٹ ڈفرنس اسٹاپڈ ود دیئر ریلیجن، اٹ ڈنٹ انٹرفیئر ود دا سوشل ریئیکشن، سوشل انٹریکشن، یا کسی اور چیز میں کچھ محسوس نہیں ہوا ان کو۔ تو ان کی جو بڑی صاحبزادی تھی مسز مدن گوپال سینچر، جس کا نام سرکار نے دیا تھا سلطان النساء بیگم،
تو آنٹی سے ہماری مطلب بہت ہی قربت تھی, مما کی ان کی بہت زیادہ دوستی تھی اور ان کی دونوں صاحبزادیوں سے میری کافی قربت ہے. ہم لوگ بچپن سے مطلب ساتھ کھیل کے بڑے ہوئے ہوئے لوگ ہیں. تو ایک تو ہیں شاد کنور ہیں, راج کنور ہیں, یہ دونوں ان کی صاحبزادیاں ہیں, مطلب مہاراج کی نواسیاں ہیں. الوال ان کی آبائی جاگیر ہے. مہاراجا کشن پرشاد کے ایکچولی اتنے سارے جاگیر ہیں, 192 ولیجز ہے اور 192 ولیجز میں ان کے 25 جامعیت مطلب سیلف پرچیز پراپرٹیز ہے جس میں کہ الوال جاگیر ہے. یہاں قائم مندر کی دیکھ بھال آج بھی ان کے ورثہ کر رہے ہیں. دکشن درپتی ٹیمپل, دس از الوال ٹیمپل وچ از ویری فیمس آل اوور ساؤتھ انڈیا. لاٹ آف پیپل کم ہیئر ٹو وزٹ نیئر ٹیمپل. اراؤنڈ دا ٹیمپل ہی از میڈ ماسک and gurdwaras. He has made 108 temples. مہاراجا کشن پرشاد شاد تخلص کرتے تھے, ان کے تخلص پر ہی شاد نگر آباد کیا گیا. شاد نگر جاگیر ہے, جلگوڑا, مامڑ پڑی, ایون ٹوڈے مرٹھواڑا جو بولتے ہیں جس جو مہاراشٹر کا پارٹ ہے وہاں بھی کافی پراپرٹیز ہے اور اس کے لیے ہم کو ہم لوگ سب مل کے لڑ رہے ہیں, کر رہے ہیں اور کچھ ریٹریو کریں گے تو ہم ڈیفینیٹلی مہاراجا کے لیے ایک ٹرسٹ بنائیں گے جو کافی لوگ بینیفٹ ہو سکے مہاراجا کے ٹرسٹ میں. نظام ششم کے عہد حکومت میں سالار جنگ اول کی وفات کے بعد سن 1883 عیسوی میں مہاراجا نریندر پرشاد کو عبوری دیوان بنایا گیا. نواب میر محبوب علی خان کے زمانے میں مہاراجا کو ان کی موروثی خدمت کے عوض دیوان مقرر کیا گیا. مہاراجا کشن پرشاد کوئی 11 برسوں سن 1901 عیسوی تا سن 1912 عیسوی تک دیوان رہے. دور عثمانی یعنی نواب میر عثمان علی خان آصف صابع کی حکمرانی کا آغاز ہنگامی رہا. اس مرحلے پر مہاراجا کو دیوان کے عہدے سے سبکدوش ہونا پڑا. یوں سن 1912 عیسوی تا سن 1926 عیسوی کے دوران حکمران وقت نے ایک کے بعد دیگرے کئی دیوان بدلے. آخر کار حکومت برطانیہ نے آصف صابع کو ہدایت دی کہ وہ سر کشن پرشاد کو دیوان مقرر کرے. اس طرح سن 1926 عیسوی میں مہاراجا کو پھر ایک بار دیوان مقرر کیا گیا. اس مرتبہ آپ صدر اعظم باب حکومت کہلائے. یہ میعاد بھی 11 برس رہی. یوں من جملہ کوئی 22 سال تک آپ سلطنت آصفیہ کے کلیدی عہدے پر فائز رہے. وہ ان کے مزاج میں اس طرح دخیل تھے کہ سارے کاروبار انہی کے توسط سے انجام پاتے تھے اور آصف سادس خود زیادہ اس میں دخل دیا نہیں کرتے تھے بلکہ تمام اختیارات انہوں نے مہاراجا کشن پرشاد کو سونپ رکھے تھے. مہاراجا نے اپنی دور اندیشی اور مدبرانہ صلاحیتوں کو روبہ عمل لاتے ہوئے بہت سارے مسائل کی یکسوئی کی. در حقیقت مہاراجا مشرقی تہذیب و ثقافت کے روشن مینار, فہیم, فریض بلکہ اپنی مثال آپ تھے. وزارت عظمیٰ کی ذمہ داریوں سے اس طرح عہدہ برآ ہوتے کہ کسی کو اختلاف و انحراف کا خیال تک نہ آتا. اب تک جس خوبی و صداقت و لیاقت کے ساتھ آپ عہد جلیل مدار المحامی کے اہم فرائض ادا کرتے رہے اس سے مجھے کامل اطمینان ہو گیا کہ آپ آئندہ بھی ایسا ہی بلکہ اس سے بہتر اہم فرائض کو ادا کرتے رہ کر میری خوشنودی کے اپنے کو ہمیشہ مورد بناتے رہیں گے. لہذا اب میں آپ کو میری ریاست کے عہدے مدار المحامی پر باضابطہ طور سے مستقل کیا چاہتا ہوں اور بالکل یقین کے ساتھ امید کرتا ہوں کہ آپ اس کا شکریہ صدق وفاداری کے ساتھ میری ریاست و ریایا کی ترقی و بہبودی کے کاموں میں مصروف رہ کر ہمیشہ ادا کرتے رہیں گے. ایک ماہر نظم و نسق کی حیثیت سے مہاراجا کی دور اندیشی, تدبر اور دانشمندی کا ایک زمانہ معترف تھا. علاقہ برار کی شمولیت کا مسئلہ سالار جنگ اول کے زمانے سے چلا آ رہا تھا. حیدرآباد میں ایک بہت بڑا جو مسئلہ تھا وہ برار کا تھا.
سالار جنگ اول نے بھی، مختار الملک نے بھی 75 برس تک کوشش کی کہ وہ برار کو دوبارہ واپس لیا جائے۔ حیدرآباد کا تھا، 1854 میں اس کو انگریزوں نے حیدرآباد سے چھین لیا تھا۔ مہاراجہ بہادر کے زمانے تک، اس مہاراجہ کے دور کے آنے تک، وہ مہاراجہ نے اپنی کاوشوں سے اس کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کی، اور پھر لارڈ کرزن حیدرآباد آئے، ان سے بات چیت ہوئی، گفت و شنید ہوئی، اور پھر برار کا مسئلہ خوش اسلوبی سے حل ہوا۔ مہاراجہ نے برار کے علاقے کا سالانہ معاوضہ 25 لاکھ تجویز کیا، جسے وائسرائے نے منظور کر لیا۔ مہاراجہ نے خانگی طور پر تیار کیے جانے والے سکوں کے رواج کو ختم کرتے ہوئے اس کو مرکزی حیثیت میں ڈھالنے کے انتظامات کے ساتھ ایک نیا سکہ محبوبیہ کو رائج کیا۔ مہاراجہ کے اصلاحات میں محکمہ پولیس، پنچایت راج اور محکمہ بلدیہ کے تحت سڑکوں پر روشنی، ڈرینیج اور تعلیمی سرگرمیوں پر خصوصی توجہ دی گئی۔ نیز دواخانوں میں حفظان صحت کے اصولوں کے مد نظر عوام میں ٹیکہ اندازی، انجمن امداد باہمی، ناپ تول، اراضیات کی خرد و فروخت پر تحدیدات کے علاوہ ریاست میں اکھاڑوں کے لیے قوانین و ضوابط کو وضع کیا گیا تاکہ امن و امان کی صورتحال بگڑنے نہ پائے اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی برقرار رہے۔ آپ نے بہت سی نئی نئی اسکیمیں نافذ کی، جیسے کوآپریٹو سوسائٹیز کا قیام، اگریکلچر بینکس کا قیام، سڑکوں کی تعمیر و ترمیم، اور جب حیدرآباد پر 1908 میں رود موسیٰ کی طغیانی قیامت صغریٰ بن کر ٹوٹی تو اس وقت بھی مہاراجہ بہادر نے شب و روز بہت کام کیا، اور جو لوگ طغیانی سے متاثر تھے ان کی بازیابی کے لیے آپ نے بہت سا کام کیا۔ نئے ٹیکسز انٹروڈیوس کیے تھے، جو میونسپل ٹیکس، جس کے وجہ سے ڈرینیج سسٹم امپروو ہوا تھا حیدرآباد میں، اور یہ نامپلی اسٹیشن میں جو ٹیکس لگائے تھے انٹری ٹیکس، اس سے بھی اسٹیٹ کو فائدہ ہوا، کیونکہ اسٹیٹ محبوب علی پاشا ہمارے بعد کافی بیڈ پیریڈ میں جا رہا تھا۔ The coffers were empty and economically we were not independent. So he developed all these things and improved the financial position of the state. Maharaja ko san 1927 isvi mein Usmania University ka chancellor bana gaya. Aap hi ne Usmania Medical College aur Usmania Engineering College ka iftitah farmaya. عثمانیہ یونیورسٹی کے کانوکیشن کے اپنے خطاب میں زرعی کالج کے قیام کے ساتھ ساتھ طلباء اساتذہ کو مقامی زبانوں کے علاوہ مغربی زبان و ادب کے سیکھنے کی تلقین بھی کی، اور یونیورسٹی میں سائنس کا شعبہ قائم کیا۔ کتب خانہ آصفیہ کے لیے ایک شاندار عمارت کی بھی تعمیر کروائی۔ قدرت نے بھی بڑی فیاضی سے انہیں کئی علوم و فنون عطا کیے تھے۔ وہ نہ صرف ایک مدبر تھے، ریاست کو ترقی میں انہوں نے بہت بڑا حصہ ادا کیا، ساتھ ہی ساتھ وہ بہت اچھے نقاش بھی تھے، قلم کار بھی تھے، خطاط بھی تھے، شاعر بھی تھے، ادیب بھی تھے، افسانہ نگار بھی تھے، ناول نگار بھی تھے، صحافی بھی تھے، خوش نویس، خطاط، عطار، ہر فن میں ہوتا مجھے کیا نہیں آتا والا معاملہ ان کے ساتھ تھا۔ مہاراجہ کا فطری ذوق شعری اعلیٰ ترین فہم و فکر کا آئینہ دار تھا، چنانچہ مہاراجہ کم عمر ہی سے شعر و شاعری کے دل دادا رہے۔ ابتدائی زمانے میں خفیہ طور پر شعر گوئی کی، اور استاد کل حضرت شمس الدین فیض کے شاگرد بچو لال تبکین سے اصلاح لی، اور جب جہان استاد داغ دہلوی کی حیدرآباد میں آمد ہوئی تب نظام دکن کے ساتھ ساتھ مہاراجہ بھی ان کے شاگرد ہوئے۔ کمال یہ ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں تقریباً 13 استادوں سے کسب فن کیا ہے، اور ان 13 استادوں میں سے 7 ایسے ہیں جو فارسی کے جید عالم رہے ہیں، ان سب سے فارسی میں کلام دکھایا ہے۔ مہاراجہ کے فارسی کلام کا بھی ایک بڑا ذخیرہ دستیاب ہے۔ مہاراجہ کشن پرشاد شاد دکن کی مشترکہ تہذیب کے ایسی علامت رہے جو نہ صرف اردو بلکہ فارسی ادبیات میں ایک بہت ہی
جانے مانے بلکہ قابل تخلید شخصیت رہے ہیں, اور انہوں نے نہ صرف اردو میں اپنی شاعری کی بلکہ شاعری کی ابتدا ہی فارسی سے کی. انہوں نے فارسی ایک اہل زبان استاد مرزا علی بابا شیرازی سے فارسی سیکھی. امیر خسرو اور خیام کے رنگ کو آپ یکجا دیکھنا چاہتے ہوں تو مہاراجہ پرشاد کی شاعری آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امیر خسرو نے کہا تھا کہ من تو شدم تو من شدی, من تن شدم تو جان شدی, طاقت نگویت باد عظیم, من دی گرم تو دیگری. اس شعر میں بھی امیر خسرو نے اپنے اور خدا کو الگ کر کے کہا تھا, لیکن جب مہاراجہ کشن پرشاد نے کہا تو انہوں نے کہا کہ من منم و من منم, من منم و من منم, من تنم و من تنم, من تنم و من تنم, من سنم و من سنم, من سنم و من سنم, من کنم و من کنم, من کنم یو من کنم. شاعری کا معراج یا شاعری کی بلندی کو اگر دیکھنا ہو تو فارسی شاعری میں اس سے سلیس یا اس سے بلند و بالا شعر نہ رومی کے یہاں پایا جاتا ہے اور نہ ہی امیر خسرو کے یہاں پایا جاتا ہے. فارسی کلام کے شاد کے چار مجموعے رہے ہیں, رباعیات شاد, پیمانۂ عقیدت, ایمان شاد اور نظر شاد. ارمغان زیبا, شگوفہ بہار, فارسی کلام ہے یہ رباعیوں کا. ان کی رباعیات میں آپ کو صوفیانہ کلام ہی ملتا ہے, اور صوفیانہ کلام کے لیے اس کا مزاج بھی, زبان کا مزاج بھی الگ ہوتا ہے. شاد نے رباعیات کے لکھنے میں ان تمام باتوں کا خیال رکھا ہے کہ جہاں مضامین کا تنوع ہے, جہاں مضامین کا تقدس ہے, وہاں زبان کا بھی تقدس کا بھی انہوں نے خیال رکھا ہے. خصوصاً رباعیات شاد کے چار مجموعوں میں نعت, منقبت اور صوفیانہ موضوعات کے علاوہ بادشاہ وقت کی مداح, زندگی کے مختلف پہلوؤں پر کہی ہوئی رباعیات شامل ہیں. زبان و بیان کی سلاست و روانی, حقائق کی ترجمانی مہاراجہ کے کلام کا خاصہ ہے. ایک حمد میں وہ کہتے ہیں, تیری ذات ایک ہے یا خدا, تیری شان جل جلالہ, نہیں تجھ سا کوئی بھی دوسرا, تیری شان جل جلالہ, تو کریم بھی تو رحیم بھی, تو عزیز بھی تو معین بھی ہے, تیرے نام پہ دل و جان فدا, تیری شان جل جلالہ. اب اس میں دیکھیے آپ کہ وہ صرف نہ صرف تصوف کے مضامین باندھ رہے ہیں, وحدیت کا اقرار کر رہے ہیں, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے وہ اس میں گرامی کو بھی وہ بیان کر رہے ہیں. اس میں اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اسلامیات سے بہت حد تک واقف تھے. یہ ضروری بھی تھا کہ وہ ماحول, سلطنت آصفیہ کا ماحول اور تصوف کی جو روایت اردو میں چلی آئی تھی, اور حیدرآباد میں جو خانقاہی نظام تھا, اس کا اثر ان پر ہوا. مہاراجہ کی شاعری کا اصل میدان غزل گوئی ہے. شاز کی غزلیات کے چار مجموعے ہیں, باغ شاد, کمکدہ رحمت, نغمہ شاد, بیاض شاد. غزل جتنی انہوں نے لکھی ہے دوسرے اصناف اس کے مقابلے میں بہت کم ہے, چونکہ غزل سے ان کو دلچسپی تھی اور غزل میں تبا آزمائی کرتے تھے. مختلف اساتذہ سے انہوں نے فیض اٹھایا تھا, محب علی پاشا کو بھی وہ اپنا استاد مانتے تھے, چونکہ انہوں نے صرف ایک شعر پر ان کی اصلاح کی تھی. غزل کہنے کی وجہ سے تصوف سے ان کو دلچسپی پیدا ہوئی, اور غزل میں عموماً تصوف کے مضامین وہ بیان کرتے تھے. مہاراجہ کی غزل گوئی میں دوسرا پہلو تصوف کا ملتا ہے. دوسرا شاد کا جو حاوی رنگ رہا ہے وہ صوفیانہ رنگ رہا ہے, اور صوفیانہ رنگ میں ان کا ایک خاص انداز تھا جس کا وہ ہمیشہ ذکر کرتے ہیں کہ نہ میں ہندو نہ مسلمان ہوں, میں انسان ہوں اور خدا کو پہچانتا ہوں, خدا کو ایک مانتا ہوں, اسی کی عبادت کرتا ہوں, اسی کا تذکرہ کرتا ہوں. وہ انسانیت نواز, مذاہب کے درمیان کسی طرح کی اونچ نیچ کو نہ مانتے تھے. وہ نہایت ہی عقیدت سے داعی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اقرار کرتے ہیں, تو دوسری طرف شری کرشن جی کی بانسری کے عاشق صادق شاد کہتے ہیں جسے وہ ہے صوفی لارے, نہ تو ہندو ہی رہا وہ نہ مسلمان نکلا. مہاراجہ کی شاعری میں اصناف سخن کی بہار نظر آتی ہے. غزل, نظم, قصیدہ, خطا, ربائی, مثنوی, مرثیہ, مقمص, مسدس, ترکیب بند, ترجیح بند, کم و بیش سبھی پر انہیں دسترس حاصل تھی. وہ نعت شریف کا مضمون بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں, ہے احمد بے میم کا دربار مقدس, جو عرش خدا ہے وہ ہے ایوان مدینہ,
خاکِ اسرف کو بنا دوں گا میں سرما، دیکھوں گا ان آنکھوں سے جو میدان مدینہ، یعنی مدینہ شریف کی تقدیس کا بیان انہوں نے اس میں کیا ہے۔ مہاراجہ کی مثنویاں کئی ہیں، اس میں ان کی ایک مثنوی پریم درپن جو انہوں نے ہندو مسلم اتحاد پہ لکھی ہے، اس کے کچھ حصے ہمارے کورس میں تھے۔ کچھ شعر جب بچپن کے یاد رہ گئے، کہ شاہنشاہ ایک روز جہانگیر، آیا بن میں درپے ازپے نخچیر، شاہنشاہ ہندوستان تھا، روبے شہی چتون سے آیا تھا، شاہی گھوڑا زیر راں تھا، تخت تخت سلیمہ تھا کہ رواں تھا، آپ کہیں تھا فوج کہیں تھی، بحر کہیں تھا موج کہیں تھی۔ یہ اس مثنوی کی روانی کا عالم ہے۔ یہ پوری مثنوی میں انہوں نے ایک بڑی دلکش کہانی لکھی۔ اس کے علاوہ نثر نگاری میں کئی ایک معلوماتی مضامین کے ساتھ ساتھ ناول بھی آپ کی یادگار ہے۔ نثر کی کئی اصناف پر توازمائی کی ہے، جن میں مضامین، افسانے، مخالے، ناول، سفر نامے اور خطوط شامل ہیں، اور ان کے کئی مضامین کے مجموعے شائع ہو چکے ہیں، اور 12 مخالات ہیں جو بہت ہی اہم موضوعات پر شائع ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ 3 ناول ہیں جن میں چنچل نار بہت زیادہ اہم ہے، اور چنچل نار پر کافی بحث مباحثے بھی ہوئے۔ نقادوں کا کہنا تھا کہ یہ ناول مہاراجہ نے نہیں لکھا بلکہ انہوں نے رتنا سرشار سے لکھوایا ہے، حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے، کیونکہ مہاراجہ نے صرف ان کا طرز اختیار کیا تھا، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جس زمانے میں ناول لکھا گیا، مہاراجہ کے پاس رتنا سرشار ان کے اسٹیٹ میں ملازم تھے، تو لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ انہوں نے لکھا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، مہاراجہ ہی نے، البتہ یہ کہ ان کا طرز اختیار کیا ہے سرشار کا۔ اور مہاراجہ کا ایک خاص وصف ہے کہ وہ جہاں بھی جاتے وہاں کے تمام حالات لکھا کرتے تھے، مذہبی موضوعات پر بھی لکھتے تھے، اور اس سے ہٹ کے ہر سفر نامے میں ان کی شاعری کا جو انداز ہے وہ اس میں برابر ملے گا، نظمیں، غزلیات، رباعیات، جب بھی انہیں موڈ آتا وہ اس میں لکھا کرتے تھے، وہ سفر ناموں میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں۔ ان کی نثری تخلیقات میں فریاد شاد اور جذبات شاد دو انتخاب شائع ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ارمغان وزارت میں مہاراجہ کی نثر کے بہترین نمونے ملتے ہیں۔ نثر میں اپنے صوفیانہ خیالات و جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے لکھتے ہیں، اے داتا، جس طرح اس کو تو نے فیض پہنچانے کے لیے پیدا کیا ہے، مجھ جیسے ناقص غریب مخلوق سے تو اپنی مخلوق کی اطاعت لے اور مجھے خدمت گزاری کی عزت دے، میں جب تک زندہ رہوں عبادت اور مخلوق کی اطاعت میں فرق نہ سمجھ کر ہر وقت ہر دم اس طرح تیری عبادت کروں کہ اپنی ہستی کو تیری ہستی کی نظر کر دوں، مجھ میں کوہ ہمالیہ کی طرح استقلال دے کہ تیری بلاؤں پر صابر رہ کر تیری نعمتوں کا شکر گزار رہوں، جس طرح دریا کا پانی خس و خاشاک کو بہا دیتا ہے، ویسے ہی میرے دل سے کدورت، بغض، حسد، کینہ، رش، تعصب و نخوت اور غرور کے خس و خاشاک کو اپنے دریائے کرم کی موج سے بہا دے۔ اس تحریر سے مہاراجہ کا نصب العین، دلی خواہش و آرزو، ان کی سیرت، مستحکم کردار کا اندازہ بآسانی کیا جا سکتا ہے۔ ان کا زاویہ نگاہ عرفا، اعلیٰ اور وسیع تھا۔ وہ مذہب، ملت، قوم، وطن اور نسل وغیرہ کے امتیازات سے بلند ہو کر، بلکہ بے نیاز ہو کر، انسان کو صرف انسان کی حیثیت سے دیکھتے تھے۔ ان کے سارے اعمال کی بنیاد انسانیت اور اس کی بہبودی رہی۔ شعرا و ادبا سے خط و کتابت مہاراجہ کا خاص شغف تھا۔ مہاراجہ کی مکتوب نگاری میں اخلاص، محبت و مربت